بسم الله الرحمن الرحيم. ايمانويل ماكرون، فرانس کے صدر ايمانويل ماكرون 1970 میں فرانس میں پیدا ہوئے. ہائی سکول سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے یونیورسٹی آف پیرس میں داخلہ لیا، جہاں مکاؤنی اور کارل مارکس پر مقالہ تحریر کر کے اعلیٰ سند حاصل کی. کچھ عرصہ بینک میں ملازمت کی، پھر وزارت مالیات سے وابستہ ہو کے اس ملازمت سے عملی سیاست میں داخل ہوئے اور جنرل سوشلسٹ پارٹی میں شمولیت اختیار کی. پارٹی میں ان کی کارکردگی بہت نمایاں رہی اور جوش تقریروں اور فعال کردار کی وجہ سے پارٹی نے انہیں 2007 کے صدارتی انتخابات کے لیے ٹکٹ دیا. حزب اختلاف سے سخت مقابلے کے بعد میکرون جیت کا صدر بن گئے. پھر 2017 کے صدارتی انتخابات میں بھی جیت گئے. فرانس کے صدر کو آئینی طور پر بہت سے اختیارات حاصل ہوتے ہیں، تو مسلح افواج کا کمانڈر ان چیف بھی ہوتا ہے. 2020 میں صدر ایمانوئل میکرون نے آزادی اظہار کے نام پر جس طرح انتہائی نازیبہ خاکوں کی نمائش کی اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا، اس پر تمام عالم اسلام سراپا احتجاج ہوا اور میکرون سب سے زیادہ متنازعہ شخصیت بن گئے. اسلامی دنیا کے تقریباً تمام ممالک نے فرانس کی مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کیا. مغربی دنیا کے بیشتر ممالک نے فرانس کے صدر کو انتہا پسند رویے کو قطعی ناپسندیدہ قرار دیا. کینیڈا کے وزیر اعظم نے سخت الفاظ میں مذمت کی. آزادی اظہار کی حدود اور اخلاقیات کی پابندیاں گنوائیں. واضح ہے کہ فرانس میں مسلم آبادی کی تعداد 60 لاکھ سے زائد ہے. مسلم ممالک نے بر وقت اپنا شدید رد عمل ظاہر کر کے فرانس اور دیگر قدامت پسندوں کو بھی اپنا پیغام دے دیا. صدر ایمانوئل میکرون کی شہرت اور سیاسی ساکھ اس افسوسناک واقعہ سے شدید نقصان پہنچا ہے، اور عوام کی نمایاں تعداد ان کی اس نوعیت پالیسی کے خلاف ہے. اللہ حافظ.